سجادہ نشین اجمیر شریف سید بلال حسین چشتی اور پیر سید اشتیاق گیلانی نے کہا ہے کہ ہمیں آپس میں محبت اور بھائی چارے کو فروغ دینا ہوگا۔ سجادہ نشین خواجہ غریب نواز اجمیر شریف پیر سید بلال چشتی نے یہ بات آرمی پبلک سکول پیشاور کے واقعے میں زخمی طالب علم احمد نواز کی رہائش گاہ آمد کے موقع پر کہی۔ دہشت گردی کی مذمت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسلام کا پیغام امن عام کرنا چاہیے، دنیا میں ٹیررزم کو ختم کیا جائے۔ اس کو ختم کرنے کے لیے صرف اور صرف خانقاہی لوگ، آستانے کے لوگ، درگاہی لوگ، علماء اور مشائخ اس کو دور کر سکتے ہیں۔ خود ہی دہشت گردی کا شکار ہے تو ہمیں جو ہے تو اپنی بھرپور کوشش کرنی چاہیے تاکہ اسلام کی جو یہ پازیٹیو امیج ہے وہ دنیا میں ہائی لائٹ کر سکے۔ اسلام کا محبت بھرا، پیار بھرا، اخلاق و کردار والا اور امن والا چہرہ پیش کیا جائے۔ The APS attack itself was not just something that happened in Pakistan. It made the whole world cry, the whole humanity cry, and we are very inspired by Ahmed Nawaz's message of peace.